السلام علیکم ایوری ون، عبدالقادر ہے، ثقافت کلیکشن پر موجود ہے۔ یہاں پر کاٹن فینسی کا نیا ڈیزائن لانچ ہوا ہے، کاپی ڈیزائن ہے ازور کا، فینسی ڈیزائن ہے، امبرائڈرڈ فرنٹ ہے اس کا اور امبرائڈرڈ نیک ہے وتھ ہینڈ ورک ٹچنگ کے ساتھ۔ اس امبرائڈرڈ لیس ہے دامن کے لیے، امبرائڈرڈ سلیوز ہیں اس کے ساتھ، پلین ٹراؤزر ہے اس کا اور امبرائڈرڈ لیس ہے باٹم کے لیے، سیلف پرنٹ بیک ہے اور بیک کا بیک کے لیے لیس کی ہوئی امبرائڈرڈ۔ شیفون کا امبرائڈرڈ اور ریڈی دوپٹہ ہے اس کے ساتھ، کٹ ورک کے ساتھ اس کا دوپٹہ ہے۔